باب حساب الفرائض إذا كان في المسألة نصف ونصف أو نصف وما بقي فأصلها من اثنين وإن كان فيها ثلث وما بقي أو ثلثان وما بقي فأصلها من ثلاثة وإن كان فيها ربع وما بقي أو ربع ونصف فأصلها من أربعة جی باب حساب الفرائض یہ باب ہے فرائض کے حساب میں یعنی حصوں کے حساب میں یعنی آسان لفظ میں یوں کہیں مسئلہ کیسے بنایا جائے گا بھائی سمجھ میں آیا کس طرح ہر ایک کا حصہ نکالا جائے گا تو میں نے آپ کو کچھ قوانین لکھوائے تھے بھائی مسئلہ بنانے کا طریقہ اور اس کے تحت چھ قوانین لکھوائے تھے یہاں پر انہی کی تفصیل بیان ہوگی اسی طرح تصحیح کے قوانین جو لکھوائے تھے وہ بھی آ جائیں گے مناسخہ بھی آ جائے گا جو مسئلہ بنانے کی صورتیں تھیں وہ سب آئیں گی تو وہ ساری باتیں بھی صاحب قدوری ذکر کریں گے اور کچھ اور مزید مفید باتیں بھی ذکر کریں گے کہتے ہیں اذا کان فی المسألۃ نصف ونصف جب مسئلہ میں نصف اور نصف ہو یعنی دو نصف ہوں او نصف و ما بقیہ یا ایک نصف اور ما بقیہ ہو بھائی دو نصف ہوں اور یا ایک نصف اور ما بقیہ ہو تو فاصلها من اثنين تو اس مسئلہ کی اصل کس سے ہوگی دو سے یعنی دو سے مسئلہ بن جائے گا بھائی دو سے مسئلہ وان كان فيها ثلث وما بقي اور اگر اس کے اندر اس مسئلے کے اندر ثلث اور ما بقیہ ہو او ثلثان وما بقیہ یا دو ثلث اور ما بقیہ ہوں فاصلها من ثلاثه تو مسئلہ کس سے ہوگا مسئلہ کی اصل تین سے ہوگی بھائی میں نے بتلایا تھا ذوی الفروض میں سے ایک ہی آ گیا اسی کے حصے سے کیا کر لیں گے مسئلہ بنا لیں گے وان کان فیها ربع وما بقي او ربع ونصف فاصلها من اربعه اور اگر اس مسئلے کے اندر ربو ہے اور ما بقیہ تو دیکھو ذوی الفروض میں سے معلوم ہوا ایک ہی آیا ہے اس کا حصہ ربو ہے تو اسی ربو سے کیا بن جائے گا اسی کے عدد سے مسئلہ بنے گا اربعہ سے او ربع و نصف یا ایک مسئلہ میں کیا آیا ربو اور نصف اور ربو اور نصف ایک ہی نوع کے ہیں یا الگ الگ نوع کے ایک ہی نوع کے ہیں اور جب ایک ہی نوع کے ہوں تو سب سے جو چھوٹا حصہ ہوتا ہے اس سے مسئلہ بنتا ہے اب آپ بتائیے نصف چھوٹا ہوتا ہے یا ربو چھوٹا ہوتا ہے ربو چھوٹا ہے تو ربو کا عدد کون سا ہے چار اسی سے مسئلہ بنے گا اسی لیے کہا کہ اگر مسئلے کے اندر ربو اور ما بقیہ ہو یا ربو اور نصف ہو فاصلها من اربعہ تو اس مسئلہ کی اصل کس سے ہوگی اربع یعنی چار سے ہوگی وان کان فیها ثمن وما بقي او ثمن ونصف فاصلها من ثمانیہ اور اگر مسئلہ کے اندر ثمن یعنی آٹھواں حصہ اور ما بقیہ ہو یا آٹھواں حصہ اور نصف ہو فاصلها من ثمانیہ تو اس مسئلہ کی اصل کس سے ہوگی آٹھ سے وَإِن كَانَ فِيهَا نِصْفٌ وَثُلُثٌ أَوْ نِصْفٌ وَسُدُسٌ فَأَصْلُهَا مِنْ سِتَّةٍ بھئی آپ کو بتلایا تھا قانون نمبر چار کیا تھا کہ نوع اول کا نصف اگر کس کے ساتھ جمع ہو جائے نوع ثانی کے کسی کے ساتھ بھی جمع ہو جائے ثلث ثلثان یا سدس تو وہ مسئلہ کس سے بنے گا سے یہی بات بیان کر رہے ہیں کہتے ہیں اگر مسئلہ کے اندر نصف ہو اور ثلث ہو یا نصف ہو اور سدس ہو فاصلها من ستہ تو اس مسئلہ کی اصل کس سے ہوگی چھ سے ہوگی وتعول الى سبعۃ وثمانیۃ وتسعۃ وعشرۃ اور یہ اس میں چھ کے اندر عول ہوگا
سبعہ سات آٹھ نو اور دس تک. بھائی چھ کا قول سات تک بھی ہو سکتا ہے, آٹھ تک بھی, نو تک بھی اور دس تک بھی. وَإِن كَانَ مَعَ الرُّبْعِ ثُلُثٌ أَوْ سُدُسٌ. اور قانون نمبر پانچ یہ تھا کہ نوع اول کا ربع آ جائے اور نوع ثانی کا کوئی بھی آ جائے تو اصل مسئلہ کس سے بنے گا؟ بارہ سے. یہی بات بیان کر رہے ہیں, کہتے ہیں وہ ان کا نام روبو, اور اگر روبو کے ساتھ سلس آیا او سدسن یا کیا آیا, سدس آیا یعنی چھٹا حصہ آیا, فاصلہا من اثنی عشر, تو اس مسئلہ کی اصل کس سے ہوگی؟ بارہ سے. اور بارہ کا عول کہاں تک ہوتا تھا؟ تیرہ پندرہ اور سترہ تک. یہی بات بیان کر رہے ہیں آگے, وتعول الى ثلاثت عشر وخمسۃ عشر وسبعۃ عشر, اور اس کا عول ہوگا, بارہ کا عول ہوگا تیرہ اور پندرہ اور سترہ تک. وَإِذَا كَانَ مَعَ الثُّمُنِ سُدُسَانِ أَوْ ثُلُثَانِ. بھائی قانون نمبر چھ کیا پڑا تھا کہ اگر نوع اول کا ثمن نوع ثانی کے کسی کے ساتھ بھی آ جائے, ثلث, ثلثان یا سدس کے ساتھ, تو اصل مسئلہ کس سے بنے گا؟ چوبیس سے. وہی بات بیان ہو رہی ہے, کہتے ہیں وَإِذَا كَانَ مَعَ الثُّمُنِ سُدُسَانِ أَوْ ثُلُثَانِ, اگر ثمن کے ساتھ دو سدس آ گئے یا دو سلس آ گئے, فاصلہا من اربعتوں وعشرین, تو اس مسئلہ کی اصل کس سے ہوگی؟ چوبیس سے ہوگی. وتعول الى سبعتوں وعشرین, اور اس چوبیس کا عول ہوگا ستائیس تک. واذا انقسمت المساله على الورثه فقد صحت. کہتے ہیں بھائی جس سے مسئلہ بنایا ہے اگر وہ مسئلہ وارثوں پر پورا تقسیم ہو جاتا ہے یعنی ہر وارث کا حصہ نکل آتا ہے تو پھر اب تصحیح کی کوئی ضرورت نہیں, مسئلہ صحیح ہو چکا. بھائی کہتے ہیں وَإِذَا انْقَسَمَتِ الْمَسْأَلَةُ عَلَى الْوَرَثَةِ, جب تقسیم ہو جائے مسئلہ وارثوں پر, فقط صحت, تو تحقیق مسئلہ صحیح ہو گیا, اب تصحیح کی ضرورت نہیں. وَإِن لَمْ تَنْقَسِمْ, اور اگر تقسیم نہیں ہوتا مسئلہ, وَإِن لَمْ تَنْقَسِمْ سِهَامُ فَرِيقٍ مِّنْهُمْ عَلَيْهِمْ, اور اگر تقسیم نہیں ہوتے کسی فریق کے حصے ان میں سے اس پر, فَضْرِبْ عَدَدَهُمْ فِي أَصْلِ الْمَسْأَلَةِ, تو ضرب دے دو اس کے عدد کو اصل مسئلہ میں. تو پھر بتلایا تھا بھائی عدد رؤوس کو کیا کریں گے؟ اصل مسئلہ میں ضرب دے دیں گے. وعولها عدد رؤوس کو ضرب عدد رؤوس کو کس کے اندر ضرب دے دیں گے؟ اصل مسئلہ میں. وفی اصل المسئلہ, اصل مسئلہ پر عطف ہے عولها کا, اصل مسئلہ میں ضرب دیں گے یا اس مسئلہ کے حول میں ضرب دیں گے؟ ان کانت عائلتن, اگر وہ مسئلہ حول والا تھا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھئی ایک تو ہے آپ نے عدد سے اصل مسئلہ بنایا, مخرج نکل آیا, تو اگر وہیں پر بات ختم ہو گئی تھی تو اسی سے ضرب دے دیں گے, اور اگر اس کا حول ہوا تھا تو عدد رؤوس کو کس سے ضرب دینا پڑے گی؟ اس حول سے. جی فما خرج صحت منه المسألة, تو پس جو نکلے گا اس سے صحیح ہو جائے گا مسئلہ, کم رأتیوں وآخوین لل جی آخوین. جی صورت بناؤ بھائی, اپنے حاشیے پر ہی بنا لو بھائی یہ صورت جلدی جلدی, میت بنائیے اسی طرح. کم رأتی ہوں وآخوین, اس پر ایک نمبر لکھ لو بھائی, اور آگے حاشیے میں اس کی صورت بنا لو جلدی سے, ایک نمبر حاشیے لکھ لو. میت بنا لی بھائی؟ اچھا ایک اور بیوی ہے اور دو بھائی ہیں بھائی, زوجہ اور دو اخ, یا بیوی ایک بیوی اور دو بھائی, یوں لکھ لیں. اچھا بھائی بیوی
کے ساتھ اولاد نہ ہو تو اس کو کتنا حصہ ملتا ہے؟ ربو ملتا ہے. بیوی کے نیچے ربو لکھیے, اور دونوں بھائی وہ کیا ہیں؟ وہ عصبہ ہیں. تو ایک ہی ربو ہی آیا ہے مسئلے میں, اسی کے عدد سے مسئلہ بنے گا. اوپر چار لکھیے, چار سے مسئلہ بنائیے. چار کا ربو بیوی کو ملا, کتنا ہے؟ ایک. ایک بیوی کے نیچے, اور ما بقیہ کس کو ملے گا؟ عصبہ کو. تو بھائیوں کے نیچے تین لکھ لیجئے, چار میں سے ایک نکالا, تین رہ گئے تھے, وہ تین بھائیوں کو مل گئے. اب دیکھیے بیوی ایک ہے, حصہ بھی ایک, تقسیم کی کوئی ضرورت نہیں. لیکن بھائی دو ہیں اور حصے تین, تو یہاں کسر آ رہی ہے, تین دو میں پوری طرح تقسیم نہیں ہوتا. تو پھر کیا طریقہ بتلایا صاحب قدوری نے؟ کہ عدد رؤوس کو کیا کرو, اصل مسئلہ میں ضرب دے دو. عدد رؤوس یہاں ہے دو, دو بھائی ہیں, اس کو ضرب دو چار سے. آٹھ کے ساتھ تسی ہو گئی, تسی کی تا اوپر لکھو, آٹھ لکھو, اور نیچے ہر حصے کو بھی دو سے ضرب دو. بھائی بیوی کا حصہ دو ہو گیا, بھائیوں کا حصہ چھ ہو گیا. اب تقسیم صحیح ہو گئی, بیوی ایک ہی ہے, اس کو دو حصے ملے, وہ دونوں اس کے. بھائی دو ہیں, حصے چھ ملے, تین ایک کو دے دیں گے اور تین دوسرے کو. یہی صورت اب صاحب قدوری بتلائیں گے. کم امرأت وہا خوائن, جیسے ایک اور بیوی ہے اور دو بھائی ہیں. للمرأت ربع سهم, بیوی کے لیے جو ہے چوتھا حصہ ہے. وللأخوین ما بقیا, اور بھائیوں کے لیے ما بقیا ہے, وہ کتنا ہے بھائی؟ ثلاثۃ اسهم, بھائی تین حصے ہیں. ولا تنقسم علیہما, اور یہ تین تقسیم نہیں ہوتے ہیں دو بھائیوں پر. فضرب اثنین, تو یہ جو دو تھا عدد رؤوس, اس کو ضرب دے دو. فی اصل المسئلہ, کس کے اندر؟ اصل مسئلہ کے اندر. فتکون ثمانیہ, تو کیا ہو جائے گا؟ آٹھ ہو جائے گا. ومنہا تصح المسئلہ, اور اس سے مسئلہ صحیح ہو جائے گا. فَإِنْ وَافَقَ سِهَامُهُمْ عَدَدَهُمْ, یہ تو وہ صورت تھی جب وفق نہیں نکلتا. اگر وفق نکلتا ہو تو پھر کس سے ضرب دیتے ہیں؟ وفق سے ضرب دیتے ہیں. تو کہتے ہیں فَإِنْ وَافَقَ سِهَامُهُمْ عَدَدَهُمْ, اگر توافق ہو جائے ان کے سہام کا ان کے عدد رؤوس کے ساتھ. فَضْرِبْ وَفْقَ عَدَدِهِمْ فِي أَصْلِ الْمَسْأَلَةِ, تو ضرب دیجئے ان کے عدد رؤوس کے وفق کو اصل مسئلہ میں. کم امرأۃٍ وَسِتَّۃِ إِخْوَةٍ, یہ بھی صورت بناؤ بھائی جلدی سے. اس پر دو نمبر پہلے لکھو اور پھر حاشیے میں بھی دو نمبر لکھ کر صورت بنا دو. میت بنائے بھائی, اس کے نیچے کیا ہے؟ ایک بیوی ہے اور چھ بھائی ہیں. ایک بیوی اور چھ بھائی. اوپر والی صورت بھی آئی نہیں بن رہی ہے بھائی. بیوی کو ملتا ہے ربو اور بھائی بنتے ہیں عصبہ. بیوی کے نیچے ربو لکھیے, بھائیوں کے نیچے عصبہ لکھیے. تو اس ذوی الفروض میں سے ایک ہی آیا بھائی, صرف ربو آیا ہے مسئلے میں. اسی ربو کی عدد اربعہ سے مسئلہ بن جائے گا. اوپر چار لکھیے, چار سے مسئلہ بنائیں. ربو اس کا کتنا بنتا ہے؟ ایک. وہ ایک لکھیے بیوی کے نیچے, اور ما بقیہ بھائیوں کو ملے گا, وہ تین ہے. اب دیکھیے کہ بھائیوں کو حصہ ملا تین اور وہ ہیں چھ, تین چھ میں تقسیم نہیں ہو سکتا پورا. تو اب کیا کریں گے؟ عدد رؤوس کو ہم نے کیا کرنی تھی؟ ضرب دینی تھی اصل مسئلہ میں. لیکن یہاں عدد رؤوس کا وقت نکل آتا ہے. دیکھو تین حصے ہیں اور چھ یہ ہیں, تو یہاں پر چھ کا وقت کتنا آیا؟ دو. تو دو کو ضرب دے دو. اسی طرح پھر آٹھ سے مسئلہ ہو جائے گا. جیسے اوپر ہوا تھا, تا لکھ کر آٹھ لکھیے. نیچے زوجہ کے نیچے اب دو ہو گیا, اور بھائیوں کے نیچے چھ ہو گیا بھائی. لکھ لیا بھائی؟
اب کتاب پر دیکھیے، کم رآتی ہوں وہ ستت اخوتین، جیسے ایک بیوی ہے اور چھ بھائی ہیں، للمرأت الربو بیوی کے لیے ربو ہوگا، وللاخوت ثلاثۃ اسهم اور بیوی کے اور بھائیوں کے لیے تین حصے ہیں، لا تنقسم علیہم اور یہ تین حصے ان پر تقسیم نہیں ہوتے بھائی، فضرب پس آپ ضرب دے دیجئے، ثلث عددہم ان کے عدد کے ثلث کو، یعنی چھ بھائی ہیں، چھ کا ثلث کتنا ہے؟ دو، کیونکہ یہ وہی وقف ہے، ثلث کیا ہے دراصل؟ یہ وقف ہے مولانا، تو آپ ثلث چھ کے ان کے عدد کے ثلث یعنی دو کو ضرب دے دیجئے، فی اصل المسالتی اصل مسئلہ میں، ومنہا تصح اور اس سے مسئلہ صحیح ہو جائے گا، فَإِن لَمْ تَنْقَسِمْ سِهَامُ فَرِيقَيْنِ، یہ تو وہ صورت تھی کہ ایک فریق میں کسر آ رہی تھی، اگر دو یا زیادہ فریقوں میں کسر آئے تو کہتے ہیں فَإِن لَمْ تَنْقَسِمْ سِهَامُ فَرِيقَيْنِ او اکثر، اگر تقسیم نہ ہو حصے دو فریقوں کے یا زیادہ کے، فَضْرِبْ أَحَدَ الْفَرِيقَيْنِ فِي الْآخَرِ، اب ایک فریق کو دوسرے سے ضرب دینی ہے بھائی، ان کے عدد رؤوس کو کیا کرنی ہے؟ آپس میں ضرب دینی ہے، تو ایک لیکن اگر کسی کا وقت نکل آتا ہے، ان کے عدد رؤوس میں کون سی نسبت ہے؟ توافق والی ہے، تو پھر ایک کے عدد کو دوسرے کے وقت سے ضرب دے دیں گے، پھر پورے سے ضرب نہیں دیں گے، تو کہتے ہیں فضرب احد الفریقین فی الاخر، پس آپ ضرب دے دیجئے کسی ایک فریق کو دوسرے میں، ثم مجتمع فی الفریق الثالث، پھر وہ جو اکٹھا ہو جائے یعنی حاصل ضرب آ جائے اس کو ضرب دے دیجئے فریق ثالث میں، ثم مجتمع پھر وہ جو اکٹھا ہو جائے یعنی جو حاصل ضرب آ جائے اس کو ضرب دے دیجئے، فی اصل المسئلہ، کس کے اندر؟ اصل مسئلہ کے اندر، اصل مسئلہ میں، یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ضرب دیں گے، یہ کب ہے؟ کیا کیا کریں گے بھائی؟ عدد رؤوس کو آپس میں ضرب دیں گے، اور آخر میں جو حاصل ضرب آئے گا اس کو کس سے ضرب دے دیں گے؟ حاصل مسئلہ، یہ وہ صورت تھی کہ اگر سب میں تباین ہو، اور اگر توافق ہے کہیں پر تو پھر کیا کریں گے؟ اس کے وقت کے ساتھ ضرب دی جائے گی، اس کے پورے عدد رؤوس کے ساتھ ضرب نہیں، اور اگر دو عدد برابر کے ہیں بھائی، ایک طرف بھی دو ہے دوسری طرف بھی دو ہے، تو یہ نسبت تماثل کی ہے، تو اس صورت میں پھر ان کو آپس میں ضرب دینے کی ضرورت نہیں، یہ تو دونوں ایک دوسرے کے مثل ہیں، ایک طرف بھی عدد رؤوس کتنا؟ دو، دوسری طرف بھی عدد رؤوس کتنا؟ دو، تو دو کو دو سے اب ضرب نہیں دیں گے، دونوں ایک دوسرے کے مثل ہیں، بس پھر کسی ایک کو اصل مسئلہ میں ضرب دے دیا کرتے ہیں بھائی، تماثل کا قانون یاد ہے بھائی؟ جی یہ تفصیل گزر چکی ہے، تو کہتے ہیں فَإِن تَسَاوَتِ الْأَعْدَادُ اگر اعداد آپس میں برابر ہوں، اَجْزَأَ أَحَدُهُمَا عَنِ الْآخَرِ تو ایک کافی ہو جائے گا باقی دوسرے سے، پھر ان کو آپس میں ضرب دینے کی ضرورت نہیں، جیسے خود مسئلہ آگے ذکر کر رہے ہیں، کَمْرَأَتَيْنِ وَأَخَوَيْنِ، جی یہ صورت بھی بنا لیجئے جلدی سے بھائی، صورت بنا لی بھائی، میت اسی طرح دو بیویاں اور دو بھائی لکھیں بھائی، دو بیویاں دو بھائی، صورت اسی طرح بنے گی، بیویوں کے نیچے لکھیے ربو، بھائی ہیں عصبہ، عصبہ صرف ایک ہی ذوی الفروض میں سے آیا ربو، تو چار سے مسئلہ بن جائے گا، چار اوپر لکھیے، بیوی کا حصہ ہوا ایک، بھائی جو عصبہ ہیں ان کا حصہ ہوا تین، اب یہاں دونوں جگہ کسر آ رہی ہے، ایک حصہ ہے اور دو بیویاں، تقسیم نہیں ہو سکتی، بھائی بھی دو ہیں اور حصہ ہے تین، یہاں بھی تقسیم نہیں ہو سکتی، کسر آ رہی ہے، پھر کیا طریقہ بتلایا تھا؟ عدد رؤوس کو آپس میں کیا کریں گے؟ ضرب دیں گے، لیکن یہاں دیکھیے دونوں طرف عدد رؤوس دو دو ہیں، یہ تماثل کی نسبت ہے ان میں، تو اب آپس میں ضرب دینے کی ضرورت نہیں، بلکہ کسی ایک کا ہی عدد لے لو دو، اور اس کو اصل مسئلہ میں ضرب دے دو، تو اب تصحیح کیجئے، دو سے ضرب دیجئے سارے مسئلے کو، اوپر تا لکھ کر آٹھ کر دیجئے، آٹھ
نیچے بیوی کا حصہ اس کو بھی دو سے ضرب دی وہ دو ہو گیا، اور بھائیوں کا حصہ تین کو دو سے ضرب دی چھ ہو گیا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ آپ دیکھیے کتاب پر، کم رہا تین و اخوین، جیسے دو بیویاں اور دو بھائی ہیں، فضرب اثنین فی اصل المسألۃ، تو دو کو ضرب دے دیجئے اصل مسئلہ کے اندر۔ وَإِن كَانَ أَحَدُ الْعَدَدَيْنِ جُزْءًا مِّنَ الْآخَرِ، اور اگر دو عددوں میں سے ایک جز ہوا دوسرے کا، یعنی تداخل کی نسبت ہوئی، ایک طرف تین ہے دوسری طرف نو، تو تین کیا ہے؟ نو کا جز ہے، کیونکہ نو تین سے تقسیم ہو جاتا ہے، یا ایک طرف دو ہے دوسری طرف آٹھ، تو دو کیا ہے؟ آٹھ کا جز ہے، کیونکہ آٹھ دو سے پورا تقسیم ہو جاتا ہے، تو وہ بیان کرنے لگے۔ تو اس صورت میں آپ نے پڑھا تھا کہ بڑے عدد کو ضرب دے دیں گے، پھر ان کو آپس میں ضرب دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے، پھر دو اور آٹھ جو عدد رؤوس ہیں ان کو آپس میں ضرب نہ دو، بلکہ جو بڑا عدد ہے آٹھ اسی سے کیا کر دو، سارے مسئلہ کو ضرب دے دو۔ تو کہتے ہیں دیکھیے بھائی، کا اربع نسوۃ واخوین، تو کہتے ہیں وہ ان کان احد العددین جزءا من الاخر، اگر کوئی ایک عدد جو ہے وہ جز ہوا دوسرے سے، اغن الاکثر عن الاقل، تو بے پرواہ کر دے گا جو زیادہ ہے وہ اقل سے، یعنی بڑا عدد چھوٹے سے کیا کر دے گا؟ بے پرواہ، بس اس بڑے سے سارے مسئلہ کو ضرب دے دو، ان کو آپس میں ضرب دینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ کا اربع نسوۃ واخوین، جیسے چار بیویاں ہیں اور دو بھائی ہیں، چار بیویاں اور دو بھائی ہیں بھائی، اذا ضربت الاربعۃ اجزاك عن الاخر، تو دیکھیے چار بیویاں ہیں اور دو بھائی، چاہے یہ صورت آپ بنا لیں، اسی طرح میت بنائیے، چار بیویاں دو بھائی بھائی، بیویوں کو ملے گا ربو، بھائی بن جائیں گے عصبا، بیویوں اچھا تو ربو ہے تو ایک ہی حصہ آیا بھائی، یہ چار سے مسئلہ بن جائے گا، چار سے مسئلہ بناؤ، بیویوں کو مل گیا ایک، بھائیوں کو باقی مل گیا وہ ہے تین، اب دیکھیے ایک چار بیویوں میں تقسیم نہیں ہو سکتا، اسی طرح تین دو بھائیوں میں تقسیم نہیں ہو سکتا، دونوں جگہ کثر آ رہی ہے، تو آپ عدد رؤوس کی آپس میں نسبتیں دیکھو، ایک طرف ہے چار، بیویاں کتنی ہیں؟ چار، اور بھائی کتنے ہیں؟ دو، تو دو اور چار میں کون سی نسبت ہے؟ تداخل کی ہے، کہ چھوٹا عدد بڑے کا جز ہے، کیونکہ دو سے چار پوری طرح تقسیم ہو جاتا ہے، تو بس اب چھوٹے کی عدد سے دیکھو ہی نہ، بس بڑا عدد ہی کافی ہے، اسی سے سارے مسئلہ کو ضرب دے دو، یعنی چار سے سارے مسئلہ کو ضرب دو، اوپر تصحیح تالک ہو کتنا ہو گیا، چار کو چار سے ضرب دی سولہ، نیچے بیوی کا حصہ ایک تھا اسے بھی چار سے ضرب دیں کتنا ہوا چار، تو زوجات کے نیچے چار لکھو، اور آگے کیا تھا، تین ہے بھائیوں کا حصہ اس کو بھی چار سے ضرب دو، بارہ ہوا، تین کے نیچے بارہ لکھو، صورت سمجھ میں آ گئی، یہی بات بیان کر رہے ہیں، کا اربع نسوۃ واخوین، جیسے چار بیویاں اور دو بھائی ہیں، اذا ضربت الاربعۃ اجزاك عن الاخر، جب آپ چار سے ضرب دے دیں تو وہ کافی ہو جائے گا دوسرے سے، یعنی دو کے ساتھ اب ضرب دینے کی ضرورت نہیں۔ فان وافق احد العددین الاخر ضربت وفق احدهما في جميع الاخر، اور اگر عدد رؤوس میں آپس میں کون سی نسبت ہو، توافق کی نسبت ہو، کس کی نسبت ہو، توافق کی نسبت ہو، تو پھر اس صورت میں ایک کا وفق نکال لیں گے اور دوسرے کے کل میں اس کو ضرب دے دیں گے، جیسے ایک طرف ہے چھ دوسری طرف ہے نو، چھ اور نو میں کون سی نسبت ہے، توافق، دونوں تین سے تقسیم ہو جاتے ہیں، تو آپ ایک کا وفق نکال لو اور دوسرے کو اسی طرح رہنے دو، کس کا وفق نکال لیں، کسی کا بھی، چھ کو وقت کتنا آئے گا، یہاں تین سے تقسیم کیا کتنا آیا، دو آیا،
تو دو کو نو سے ضرب دے دو، یا نو کا وقف نکال لو، تین سے تقسیم کیا، اسی تین سے نو کو بھی کتنا آیا؟ تین. تین کو چھ سے ضرب دو کتنا آیا؟ اٹھارہ. تو دونوں طرف ایک ہی بات رہے گی، جس کسی ایک کا وقف اور دوسرے کا کل، ان کو آپس میں ضرب دے دو. تو کہتے ہیں فَإِن وَافَقَ أَحَدُ الْعَدَدَيْنِ الْآخَرَ، اگر موافق ہو ایک عدد دوسرے کے، تو ضربت وفق احدهما، تو ضرب دے دیں گے کسی ایک کے وفق کو، فی جمیع الآخری دوسرے کے کل میں، ثم مجتمع پھر جو اکٹھا ہو جائے اس کو دے دیں گے ضرب، فی اصل المسئلہ تھی، کس کے اندر؟ تو اٹھارہ جو حاصل ہے ضرب آیا، اب اس کو اصل مسئلہ میں سے اصل مسئلہ میں ضرب دیں گے بھائی. کا اربع نسوت و اخت و ستت اعمام. جی یہ صورت بھی بنائیے بھائی، اسی طرح میت بنائیے، چار بیویاں، چار بیویاں، ایک بہن اور چھ چچا تایا. چھ چچا، چچا ہوں یا تایا ہوں یا بات چچا بات تایا، ایک ہی بات ہے بھائی. چھ چچا ہو گئے، لکھ لیا بھائی. اب دیکھیے بیویاں، اولاد نہ ہو، میت کی کوئی اولاد نہیں ہے، تو بیویوں کو کتنا ملتا ہے؟ ربو. بیویوں کے نیچے ربو لکھو. بہن ایک ہی ہو تو اسے کتنا ملتا ہے؟ نصف ملتا ہے. بہن کے نیچے نصف لکھو. اور چچا، یہ تو ذوی الفروض میں سے ہیں ہی نہیں، یہ تو عصبات میں سے ہیں، تو یہ ان کو، یہ عصبا ہوئے بھائی، عصبا لکھو ان کے نیچے، ان کو ماں بقیہ ملے گا. آپ دیکھیے بھائی، ربو اور نصف آئے، ربو اور نصف دونوں نوع اول میں سے ہیں، تو ان میں سے جو چھوٹا ہے اس سے مسئلہ بنے گا. چھوٹا کیا ہے؟ ربو. تو ربو کا عدد ہے چار، چار سے مسئلہ بنے گا. اوپر لکھئے چار، چار میں سے ربو یعنی ایک جو ہے بیویوں کا حصہ ہوا. نصف چار کا کتنا ہے؟ دو. دو بہن کا حصہ ہوا. تو بیویوں کا حصہ ایک، بہن کے حصے دو، دو ریک ہو گئے تین، تو چار میں سے تین نکل گئے، کتنا رہ گیا؟ ایک. وہ ایک ہوا چچوں کا حصہ. آپ دیکھیے بیویاں چار، حصہ ایک، ایک ان میں پوری طرح تقسیم نہیں ہو سکتا، کسر آ گئی. اچھا بہن تو ایک ہی ہے، اس کو دو حصے ملے، کہ یہاں کسی قسم کی تقسیم کی ضرورت ہی نہیں. ہاں چچا ہے چھ اور حصہ ملا ایک، یہاں پھر کسر آ گئی. اب کیا کریں گے؟ آدھے دیر دو، دو حصوں میں دو جگہ کسر آئی، دو یا زیادہ جگہ کسر آئے، تو کیا کیا جاتا ہے؟ ان کی عدد رؤوس کی آپس میں نسبت دیکھتے ہیں. عدد رؤوس ایک طرف ہے چار، ایک طرف ہے چھ. چار اور چھ میں کون سی نسبت ہے؟ توافق ہے. یعنی چھ تو چار سے تو نہیں تقسیم ہوتا، لیکن ایک اور عدد ہے جو دونوں کو تقسیم کر دیتا ہے، وہ کون سا ہے؟ دو. تو اب دو سے کسی ایک کو تقسیم کر دو تو اس کا وقت نکل آئے گا. مثلا چھ کو کس سے تقسیم کیا؟ دو سے. کتنا جواب آیا؟ تین. یہ تین وفق ہے چھ کا. اس تین کو اب دوسرے کے کل میں یعنی پورے چار میں ضرب دے دو، کتنا ہوا؟ بارہ. اب بارہ کو سارے مسئلہ میں ضرب دے دو. اوپر تھا چار، بارہ چوکے اڑتالیس، اوپر ہاں تا لکھ کر اڑتالیس لکھ دو، تصحیح ہوئی. نیچے بیویوں کا حصہ ایک ہے، اس کو بھی بارہ سے ضرب دی تو بارہ ہی آیا، ایک کے نیچے بارہ لکھو. بہن کا حصہ ہے دو، اس کو بھی بارہ سے ضرب دی، چوبیس آیا، دو کے نیچے چوبیس لکھ دو. چچا کا حصہ تھا ایک، اس کو بارہ سے ضرب دی، بارہ آیا، تو ایک کے نیچے بارہ لکھ دو. مسئلہ صحیح ہو گیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کا اربع نسوتیں و اختیں و ستت اعمامین، جیسے چار بیویاں ہیں، ایک بہن ہے اور چھ چچا ہیں. فستت توافق الاربعۃ، تو ستہ جو ہے اس کے موافقت ہے کس کے ساتھ؟ چار کے ساتھ، یعنی ان میں توافق کی نسبت ہے.
فَالسِّتَّةُ الْأَرْبَعَةَ بِالنِّصْفِ، تو سِتَّة جو ہے وہ اس کے وہ اس کا توافق بِالنِّصْف ہے چار کے ساتھ، یعنی دو سے کیا ہو جاتے ہیں دونوں تقسیم ہو جاتے ہیں. فَضْرِبْ نِصْفَ أَحَدِهِمَا فِي جَمِيعِ الْآخَرِ، تو آپ ضرب دے دیجئے دونوں میں سے کسی ایک کے نصف کو دوسرے کے کل کے اندر. ثُمَّ مَجْتَمَعَ، پھر وہ جو اکٹھا ہو جائے اس کو ضرب دیں گے. فِي أَصْلِ الْمَسْأَلَةِ، کس کے اندر؟ اصل مسئلہ کے اندر. تَكُونُ ثَمَانِيَةً وَأَرْبَعِينَ، تو یہ 48 ہو جائیں گے. وَمِنْهَا تَصِحُّ الْمَسْأَلَةُ، اور اس سے مسئلہ صحیح ہو جائے گا. فَإِذَا صَحَّتِ الْمَسْأَلَةُ فَإِذَا صَحَّتِ الْمَسْأَلَةُ فَضْرِبْ سِهَامَ كُلِّ وَارِثٍ فِي التَّرْكَةِ. اب بھائی آگے بتلا رہے ہیں کہ ہر وارث کا حصہ کیسے نکالیں گے. ادھر توجہ کرو بھائی، ہر وارث کا حصہ کیسے نکالیں گے ترکے میں سے؟ آسان صورت ہے. دیکھیے ابھی کیا صورت بنائی تھی، بیویوں کا حصہ کتنا بنا؟ 12. بہن کا حصہ 24. چچوں کا حصہ 12. کہتے ہیں جس فریق کا آپ نے اس کی ترکہ نکالنا ہے کتنا ہے، اس کا جو حصہ بنا ترکے میں سے بیویوں کا کتنا بنا؟ 12. تو 12 کو پورے ترکے سے ضرب دے دیں گے. اس جو ان کا حصہ نکلا ہے اس کو کیا کریں گے؟ پورے ترکے سے ضرب دے دیں گے. پھر جو حاصل ہے ضرب اس کو جس سے مسئلہ بنایا تھا اسے تقسیم کر دیں گے، تو اس کا حصہ نکل آئے گا. سب سے پہلے کیا کریں گے، یہ جو حصہ جس کو دینا ہے اس کا کتنا حصہ نکلا اس کو ضرب دے دیں گے کس کے اندر؟ ترکے کے اندر. پھر جو جواب آ جائے اس کو کس سے تقسیم کریں گے، جس سے مسئلہ بنایا تھا، وہ جو مخرج تھا جس سے تصحیح ہوئی تھی. دیکھو مثلا اسی صورت میں 4 زوجات ہیں، ایک بہن ہے اور 6 چچا. فرض کرو کل ترکہ 15,000 روپے ہے، بس کتنا ہے 15,000. اس میں اب یہ تو پتہ چل گیا کہ کل ترکے کے 48 حصے کریں گے، اس میں سے 12 بیویوں کو دیں گے، 24 بہن کو دیں گے، اور 12 کس کو دے دیں گے؟ چچوں کو. اب کتنا بنے گا 15,000 میں سے؟ وہ سیدھا طریقہ بتلا دیا بھائی، بیویوں کا حصہ کتنا؟ 12. 12 کو کیا کرو، ترکے سے ضرب دینی ہے. ترکے سے ترکہ کتنا ہے کل؟ 15,000. 12 کو ذرا 15,000 سے ضرب دو، جلدی کیجیے جی. 1,80,000 آیا. اب اس کو 48 سے تقسیم کر دو، جو اوپر مسئلہ جس سے بنا تھا 48 سے تقسیم کرو. 3,750. یہ 4 بیویوں کا حصہ ہے. کس کا حصہ ہے؟ 4 بیویوں کا حصہ ہے. پھر اس کو 4 سے تقسیم کریں گے تو کیا ہو جائے گا، یہ ایک بیوی کا حصہ نکل آیا. اچھا بہن کا حصہ نکالنا ہے تو اس کتنا نکلا اس کا؟ 24. 24 کو سارے ترکے سے ضرب دو ذرا 15,000 سے. 24 کو 15,000 سے ضرب دو کتنا آیا؟ 3,60,000. 3,60,000. اب اس کو 48 سے تقسیم کر دو، 7,500. 15 میں سے کتنا بہن کا حصہ کتنا؟ 7,500. طریقہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اچھا چچا ہے ان کا بھی 12 ہے، بیویوں کا بھی 12 تھا معلوم ہو، ان کا بھی اتنا ہی نکلے گا 3,750. اب 3,750 کو 6 چچوں میں تقسیم کرنا ہے، ہر چچا کو تو اس کو 6 سے تقسیم کر دو کتنا آیا؟ 3,750 کو 6 سے تقسیم کریں 625. ہر چچا کا حصہ کتنا نکلا؟ 625 نکل آیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یا یوں براہ راست آپ نکال لیں، کیسے؟ بیویوں کا حصہ کتنا تھا؟ 12. 12 سے نہ ضرب دیں بلکہ 12 میں سے ہر بیوی کا کتنا حصہ بنتا ہے، 4 بیویاں ہیں 12 تقسیم کریں ان کے اندر، ہر بیوی کو کتنا ملے گا؟ 3. بس 3 کو ضرب دو کل ترکے میں،
تین کو 15,000 سے ضرب دیں بھائی 45,000، اس کو ذرا 48 سے تقسیم کرو، 937.5، 937.5 ایک بی بی کا حصہ نکل آیا، سمجھ میں آیا؟ چار کا کتنا ہوگا، اسی کو چار سے ضرب دو، وہی 3,750 آ جائے گا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو بس کیا طریقہ ہوا، جس وارث کا حصہ نکالنا ہے اس کا جو حصہ نکلا ہے ترکے میں سے اس کو کیا کریں گے، کل ترکے کے اندر ضرب دے دیں گے، اور پھر اس کو اصل مسئلہ سے وہ جو اوپر عدد آیا تھا جس سے مسئلہ بنایا تھا اس سے تقسیم کر دیں گے۔ دیکھیے یہی بات بیان کر رہے ہیں، کہتے ہیں فَإِذَا صَحَّتِ الْمَسْأَلَةُ، جب مسئلہ صحیح ہو جائے، فَاضْرِبْ سِهَامَ كُلِّ وَارِثٍ فِي التَّرْكَةِ، تو آپ ضرب دے دیجئے ہر وارث کے حصوں کو، کس میں ضرب دے دیجئے، فِي التَّرْكَةِ، کس کے اندر، ترکہ یعنی وہ جو 15,000 بچے تھے اس میں ضرب دے دیجئے، ثم اقسم ما اجتمع، پھر آپ تقسیم کیجئے وہ جو اکٹھا ہو جائے یعنی وہ جو حاصل ضرب آ جائے، علی ما صحت منہ الفریضہ، اس عدد سے جس سے فریضہ صحیح ہوا تھا، جس سے کیا ہوا تھا، مسئلہ صحیح ہوا تھا، حصے صحیح ہوئے تھے، تو یخرج حق الوارثی، تو اس وارث کا حق نکل آئے گا۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔